أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حب الوطن من الإيمان حضور سرور کائنات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ وطن کی محبت جو ہے حب وطن جو ہے وہ ایمان کا ایک پارٹ ہے ایمان کا جز ہے کوئی بھی نہیں چاہتا بلکہ انسان کی فطرت بھی یہ ہے کہ وہ غلامی پسند نہیں کرتا یہاں تک جو جانور بھی ہیں وہ بھی ان کی کوشش یہی رہتی ہے کہ غلام نہ بننے پائے اور آزاد رہے تو اگر کوئی کسی کو غلام بناتا ہے تو یہ انسانیت کے خلاف ہے اور یہ فطرت انسان کے خلاف ہے یہاں تک کہ مولا علی نے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ انسان آزاد پیدا ہوا ہے اور کسی کو یہ حق حاصل نہیں کہ اسے غلام بنا ہے لہذا ہندوستان جو بہت عرصے تک انگریزوں کی غلامی میں رہا یہاں وہ ظلم کرتے رہے ستم کرتے رہے آزادی کے متوالوں کو شہید کرتے رہے یہاں تک کہ جلیان والا باغ ہمارے سامنے آیا کہ جہاں سینکڑوں بے گناہوں کو انگریزوں نے گولیوں سے بھون دیا جس میں پتہ نہیں کتنے عورتیں اور بچے مارے گئے بے انتہا انہوں نے ظلم کیے اور بڑی مشکل سے ہمیں آزادی ملی ہے جس میں ہندوؤں مسلمانوں سکھ عیسائی تمام جتنے مذہب کے لوگ ہیں ان سب کا اس میں کنٹریبیوشن ہے سب کا اس میں خون شامل ہے لہٰذا اس آزادی کی ہمیں قدر کرنا چاہیے اور کوشش یہ ہونا چاہیے کہ ہمارا وطن جو ہے وہ محفوظ رہے ہر طرح کی زیادتیوں سے محفوظ رہے ہر طرح کے ظلم و ستم سے محفوظ رہے اور یہاں کی آزادی جو ہے محفوظ رہے اور اس کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں آپس میں اتحاد پیدا ہو تمام ہندو مسلمان سکھ عیسائی آپس میں متحد ہوں کیونکہ جب اتحاد ختم ہوتا ہے تبھی غلامی آتی ہے آزادی اس وقت تک محفوظ نہیں رہ سکتی جب تک کہ ہم سب آپس میں متحد نہ ہوں گے اور خاص طور سے وطن کے فائدے میں کام کریں جو لوگ بھی بے ایمانیاں کرتے ہیں کالا بازاری کرتے ہیں چور بازاری کرتے ہیں بے ایمانیاں کرتے ہیں رشوتیں لیتے ہیں سب جو ہے وہ وطن کے دشمن ہیں اور ان کے ذریعے سے وطن کو نقصان پہنچتا ہے لہٰذا وطن دوست وہی ہے کہ جو وطن کے فائدے میں کام کرے وطن کے ہت میں کام کرے لہٰذا میری گزارش یہی ہے کہ اگر آپ ہندوستان کو دوست رکھتے ہیں ہندوستان کو محبت کرتے ہیں تو پھر آپ کو ہندوستان کے فائدے کے لیے کام کرنا ہوگا سب سے پہلا کام سب سے اہم کام یہ ہے کہ آپس میں میل ملاپ ہو آپس میں محبت ہو کیونکہ جب تک ڈوری بندھی رہتی ہے تب تک گلدستہ رہتا ہے اور جب یہ ڈوری ٹوٹ جاتی ہے تو پھول بکھر جاتے ہیں تو ہندوستان بھی ایک حسین و خوبصورت گلدستہ ہے کہ جو محبت کی ڈوری سے بندھا ہوا ہے جو وطن دوستی کی ڈوری سے بندھا ہوا ہے لہٰذا یہ ڈوری جو ہے وہ مضبوطی سے بندھی رہنا چاہیے اور اگر یہ ڈوری ٹوٹ گئی تو پھر پھول بکھر جائیں گے پھر ہندوستان کا اتحاد پارا پارا ہو جائے گا لہٰذا اس آزادی کی قدر کرنا چاہیے جو شہیدوں نے خون دیا ہے اس خون کی قدر کرنا چاہیے اور اس آزادی کی ہم کو حفاظت کرنا چاہیے اور یہ حفاظت جو ہے سب مل جل کر کریں گے تبھی یہ حفاظت ہو پائے گی لہٰذا ہماری گزارش ہے کہ ایسے لوگ کہ جو آپس میں لڑوانے کے قائل ہیں اور نفرت پھیلاتے ہیں وہ ہندوستان کے دوست نہیں ہندوستان کے دشمن ہیں ایسے لوگوں سے ہمیں بچنا چاہیے اور محفوظ رہنا چاہیے اور ہم تمام ہندوستانیوں کو تمام وطن دوست حضرات کو بلکہ تمام آزادی پسند انسانوں کو اس کی مبارکباد دیتے ہیں 26 جنوری میں اس کی یاد منائی جاتی ہے جوش و خروش سے اس کی یاد منائی جانا چاہیے اور ہمارا فریضہ ہے کہ اس خوشی کے موقع کے اوپر ہم خوشی منائیں جے ہند جے بھارت ہندوستان زندہ باد